देख रहे हैं ARTV चैनल। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ARTV पर वर्ल्ड न्यूज़। सऊदी अरब की वज़ारत हज ने रवां बरस फरीज़ाए हज की ख्वाहिशमंद ख़वातीन को मर्द सरपरस्त के बगैर रजिस्ट्रेशन की इजाज़त दी है। सऊदी वज़ारत हज की जानिब से ट्विटर पर रीट्वीट की गई एक पोस्ट में रवां बरस हज के लिए रजिस्ट्रेशन से मुतालिक आगाह किया गया है। सऊदी अरब ने हफ्ते को ऐलान किया था कि कोरोना वायरस की आलमी वबा के फैलाव को मद्देनज़र रखते हुए रवां बरस सिर्फ 60,000 अफराद को हज की सादत हासिल करने की इजाज़त दी गई है। बैरून ममालिक से रवां बरस आज़मीन को आने की इजाज़त नहीं होगी। वज़ारत हज की जानिब से कहा गया है कि जो लोग हज के ख्वाहिशमंद हों वो अपने आप को रजिस्टर करवाएं। ख़वातीन बग़ैर महरम यानी मर्द सरपरस्त के बग़ैर दीगर ख़वातीन के साथ ख़ुद को रजिस्टर करवा सकती हैं। वज़ारत हज ने मज़ीद बताया है कि रवां बरस 18 से 65 साल तक की उम्र के अफराद हज के लिए खुद को रजिस्टर करवाने के अहल होंगे। सयाहों की दिलचस्पी की अहम तरीन मरकज़ और मोहब्बत की अलामत करार दिए जाने वाले ताज महल को रवां हफ्ते से दोबारा खोलने का फैसला किया गया है। खबर रसां एजेंसी के मुताबिक ये फैसला आलमी वबा करार दिए जाने वाले कोरोना वायरस के केसेस में कमी आने के बाद किया गया है। खबर रसां एजेंसी के मुताबिक हुकूमत ने तारीखी और दुनिया के 7 अजूबों में शामिल ताज महल को दोबारा खोले जाने की तस्दीक की है। आलमी वबा करार दिए जाने वाले कोरोना वायरस की वजह से 2 माह कबल ताज महल को अवामुन्नास के लिए बंद कर दिया गया था। खबर रसां एजेंसी के मुताबिक अप्रैल और मई के महीनों में चूंकि कोरोना के बायस हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा अमवात रिकॉर्ड की गई थी, इसीलिए लॉकडाउन किया गया था। हिंदुस्तान में इस वक्त नई दिल्ली और मुंबई में कोरोना की वजह से आयद करदा पाबंदियां नरम कर दी गई हैं। मुग़ल बादशाह शाहजहां ने अपनी अहलिया मुमताज़ महल के लिए बनाया गया मकबरा आगरा में वाक़ई है। कोरोना वबा की वजह से ताज महल के अतराफ़ का इलाका भी बुरी तरह मुतासिर हुआ था। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने अपने तुर्क हममनसब तैयब अर्दोगान से ब्रसेल्स में होने वाली नाटो के इजलास में मुलाकात हुई है। जो बाइडन के सदर बनने के बाद दोनों रहनुमाओं की इस पहली मुलाकात को अफ़गानिस्तान में तुर्क की मुमकिना किरदार की वजह से अहमियत दी जा रही थी। सदर अर्दोगान के मुताबिक इस मुलाकात में तुर्की के अफ़गानिस्तान में किरदार और काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी तुर्की के हवाले करने से मुतालिक मंसूबे पर बात हुई है, लेकिन इसकी तफसीलात जारी नहीं की गई है। सदर अर्दोगान ने इतवार को नेटो इजलास में शिरकत के लिए ब्रुसेल्स रवानगी के मौके पर इस बात की तस्दीक कर दी थी कि वो अफ़गानिस्तान में तुर्की के किरदार से मुतालिक नेटो इजलास के अतराफ़ में सदर बाइडन से होने वाली पहली दूबदू मुलाकात में भी बात करेंगे। सदर अर्दोगान का कहना था कि अमेरिका जल्द ही अफ़गानिस्तान छोड़ने की तैयारी कर रहा है और इसके बाद वाहिद काबिल एतमाद मुल्क जो इस अमल को जारी रख सकता है वो जाहिर है तुर्की होगा। सदर बाइडन के ऐलान के मुताबिक अमेरिका रवां बरस 9/11 हमलों के 20 बरस मुकम्मल होने पर सितंबर में अफ़गानिस्तान से अपनी फ़ौज निकाल लेगा और इसके साथ ही नेटो फोर्सेस भी अफ़गानिस्तान से रवाना हो जाएंगी। अफ़गानिस्तान में तुर्की की फोर्सेस रखने और काबुल एयरपोर्ट की हिफाजत तुर्क फ़ौज को देने की तजवीज़ सामने आ चुकी है। अमेरिका के महकूमा दिफा के तर्जुमान ने अपनी एक बयान में तस्दीक की थी कि अफ़गानिस्तान से अमेरिका और नेटो फोर्सेस के इनखला के बाद दारुल हुकूमत काबुल के हामिद करज़ई इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी पर तुर्की और अमेरिका के दरमियान इब्तिदाई गुफ्तगू हुई है। खबर रसां इदारे के मुताबिक तुर्की हुक्काम ने रवां बरस मई में काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी लेने की पेशकश की थी। हुक्काम का कहना था कि इस हवाले से नेटो और अमेरिका से बातचीत भी शुरू कर दी गई थी, लेकिन तालिबान काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी तुर्की के हवाले करने की तजवीज़ मुस्तरद कर चुके हैं। इनके मुताबिक 2020 के मुआहदे के तहत तुर्की को भी नेटो फोर्सेस के साथ अफ़गानिस्तान से निकलना होगा। अफ़गानिस्तान में नेटो के तहत तुर्की के फ़ौज के 500 एहलकार मौजूद हैं और ये अफ़गान फोर्सेस की तरबियत कर रहे हैं। दूसरी जानिब काबुल एयरपोर्ट अफ़गानिस्तान में गैर मुल्की सिफारतकारों और इमदादी कारकुनों की आमद और रफ्त का सबसे अहम मरकज़ है। इसके अलावा अफ़गानिस्तान में सिफारती सरगर्मियाँ जारी रखने के लिए काबुल एयरपोर्ट का तहफ़्फ़ुज़ नागुज़ीर तसव्वुर किया जाता है।
چین میں ڈریگن بوٹ فیسٹیول کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق چین کے کئی شہروں میں ڈریگن بوٹ فیسٹیول کے دلچسپ مقابلے کا آغاز ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ اشیاء سے سجے اسٹالز بھی آنے والوں کی توجہ کا مرکز بن گئے ہیں۔ ڈریگن بوٹ فیسٹیول میں سیاحوں کی بڑی تعداد میں آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ کورونا لائبلیگ نظریے پر چین کا احتجاج، امریکہ پر معاملے کو سیاسی رنگ دینے کا الزام۔ چین نے ان میڈیا رپورٹس کو مسترد کر دیا ہے جن میں کورونا وائرس کے کسی لیبارٹری سے لیک ہونے کا خدشہ ظاہر کیا گیا تھا۔ چین نے ایسی میڈیا رپورٹس کی وجہ سے امریکہ پر الزام عائد کیا ہے کہ واشنگٹن کورونا وائرس کی عالمی وبا کی ابتدا سے متعلق معاملے کو سیاسی رنگ دے رہا ہے اور امریکہ کو چین کے اندرونی معاملات میں مداخلت بند کرنی چاہیے۔ ایک رپورٹ کے مطابق یہ بات جمعے کے روز چینی خارجہ پالیسی کے ایک سینئر مشیر یانگ زی اور امریکی خارجہ سیکیورٹی ایجنسی کے درمیان ٹیلی فون پر بات چیت کے بعد سامنے آئی ہے۔ خبر رساں ادارے کے مطابق بات چیت کے دوران دونوں ممالک میں ہانگ کانگ میں آزادیوں کو محدود کرنے اور شمال مغربی چینی صوبے مسلمانوں کو بڑے پیمانے پر حراست میں لیے جانے جیسے معاملات پر اختلاف رائے ابھر کر سامنے آیا۔ کورونا وائرس کی وبا کی ابتدا سے متعلق مزید تحقیقات کے مطالبات چین کے لیے اس لیے باعث تشویش ہیں کہ پہلے ہی خیال کیا جاتا ہے کہ کورونا وائرس کی ابتدا چین میں ووہان میں واقع لیبارٹری سے لیک ہونے سے ہوئی ہے۔ ایسی رپورٹس پر چین کی جانب سے سخت رد عمل دیکھنے میں آیا ہے۔ سعودی عربیہ جانے والے خواہش مند شہریوں کے لیے خوشخبری، 18 سال سے زائد عمر کے افراد اب ایسٹرازینیکا ویکسین لگوا سکیں گے۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ سعودی عرب نے ایسٹرازینیکا اور فائزر ویکسین کی منظوری دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سعودی عرب مزدوری کے لیے جانے والے افراد اپنے دستاویزات دکھا کر ایسٹرازینیکا ویکسین لگوا سکتے ہیں۔ آج سے سعودی عرب جانے والے 18 سے زیادہ عمر کے لوگ ایسٹرازینیکا ویکسین لگا سکیں گے۔ ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ گاؤں یا دیہات میں دستیابی نہ ہونے پر بڑے شہروں سے ویکسین لگوائی جا سکے گی۔ معاون خصوصی نے مزید کہا ہے کہ WHO منظور شدہ ویکسین دنیا میں تسلیم کرانے کو یقینی بنائے۔ WHO کی منظور شدہ ویکسین کے حوالے سے سعودیہ سے گفتگو جاری ہے۔ سائنو ویک اور سائنو فارم سعودی عرب کی منظور شدہ ویکسین فہرست میں شامل نہیں ہیں۔ ہندوستانی ہدایت کار آشوتوش گواریکر کی فلم لگان کو ریلیز ہوئے آج 20 سال ہو گئے ہیں۔ سن 2001 میں ریلیز ہونے والی اس فلم کو بالی ووڈ کی بہترین اور یادگار فلموں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس فلم میں عامر خان کا کردار بھون کا آج بھی لوگوں کے ذہنوں میں زندہ ہے۔ لیکن بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کہ اگر آشوتوش گواریکر فلم لگان کی کہانی نہ لکھتے تو عامر خان خود کبھی فلم ساز نہیں بن پاتے۔ اور شاید یہ بات بھی کم لوگ ہی جانتے ہوں گے کہ جب شروع میں آشوتوش گواریکر نے عامر خان کو اس فلم کا مرکزی خیال یعنی آئیڈیا سنایا تو اس وقت عامر خان کو اس کی کہانی زیادہ متاثر کن نہیں لگی اور انہوں نے اس فلم میں کام کرنے سے انکار کر دیا۔ لیکن جب فلم ریلیز ہوئی تو لگان نے نہ صرف باکس آفس پر کمائی کی بلکہ اسے آسکر ایوارڈ کے لیے بھی نامزد کیا گیا۔ فلم لگان کی ریلیز کے 20 سال بعد BBC کو دیے گئے ایک انٹرویو میں عامر خان نے اس فلم کو ایک یادگار اور خوبصورت سفر بتایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب آشوتوش نے پہلی بار لگان کی کہانی سنائی تو ابتدائی 2 منٹ میں کچھ ایسا کہا کہ ایک گاؤں ہے جہاں بارش نہیں ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے گاؤں کے لوگ قابل نہیں کہ وہ خود پر لگان یعنی ٹیکس ادا کر سکے۔
لیکن لگان معاف کرانے کے لیے وہ لوگ شرط لگاتے ہیں اور کرکٹ کھیلتے ہیں۔ عامر خان کہتے ہیں کہ جب انہوں نے یہ کہانی سنی تو انہیں بہت بری لگی کہ یہ کیا آئیڈیا ہے کہ سن 1893 میں کوئی کرکٹ کھیل رہا تھا اور اس کے ذریعے ٹیکس معاف کروانا چاہتا تھا۔ کینیڈا میں پاکستانی نژاد مسلمان خاندان کو ٹرک کے نیچے رونڈ کر ہلاک کرنے والے ملزمین کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ چلا جائے گا۔ خبر رساں ادارے کے مطابق پیر کو مقدمے کی مختصر سماعت کے دوران بتایا کہ ملزم کے خلاف پہلے سے عائد کردہ 4 الزامات میں دہشت گردی کی شق بھی شامل کر رہے ہیں۔ رائل کینیڈین ماؤنٹڈ پولیس نے ایک بیان میں کہا کہ مرکزی اور صوبائی اٹارنی جنرلز نے ملزم کے خلاف دہشت گردی کے مقدمے کی کارروائی کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ اقدام قتل بھی دہشت گردی کی سرگرمی ہے۔ ملزم نے ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت کو بتایا کہ ان کا ابھی تک کوئی وکیل نہیں ہے۔ خیال رہے کہ کینیڈا کے شہر لندن اونٹاریو میں دہشت گردی کے واقعے میں ایک خاندان کے 4 افراد 46 سالہ فزیوتھراپسٹ سلمان افضل، ان کی اہلیہ اور پی ایچ ڈی کی طالبہ 44 سالہ مدیحہ سلمان، 9ویں جماعت کی طالبہ 15 سالہ یمنا سلمان اور ان کی 74 سالہ ضعیف دادی کو ٹرک کے نیچے روند کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے اس حملے کی مذمت کرتے ہوئے اسے دہشت گردی قرار دیا تھا۔ 20 سالہ ملزم پر قتل کے 4 اور اقدام قتل کا 1 الزام عائد کیا گیا ہے۔ سنیچر کو اس سانحے میں ہلاک ہونے والے پاکستان خاندان کے افراد کو لندن اونٹاریو میں سپرد خاک کر دیا گیا تھا۔ نماز جنازہ میں سینکڑوں پاکستانیوں اور مقامی مسلمانوں نے شرکت کی تھی۔ This gives us a glimmer of hope that Islamophobia can rise above partisan. مسجد حرم اور مسجد نبوی میں اب روبوٹس لوگوں کی خدمات کریں گے، مگر کیسے؟ مسجد الحرم اور مسجد نبوی میں روبوٹس لوگوں میں آب زمزم تقسیم کریں گے۔ مسجد الحرم اور مسجد نبوی کے صدر جنرل افیئرز شیخ ڈاکٹر عبدالرحمن السدیس نے حال ہی میں ان روبوٹس کا افتتاح کیا اور ان روبوٹس کے افتتاح کے موقع پر ان کا کہنا تھا کہ کورونا وبا کے دوران انسانیت کی خدمت کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا سہارا لیا گیا ہے اور اس عالمی وبا کے دوران ٹیکنالوجی کو بروئے کار لانے کی اہمیت پر بھی زور دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ اسمارٹ روبوٹس مقدس مسجد میں انسانی مداخلت اور نقل و حرکت کو متاثر کیے بغیر زائرین میں آب زمزم تقسیم کریں گے۔ أيضا من مميزات هذا الريبورت لا يعيق الحركة. الآن أقف أمام الريبورت بارات کے ساتھ ہاتھی بھی آئے مگر دولہا بھاگ گیا۔ جانیے شادی میں ایسا کیا واقعہ پیش آیا۔ سوشل میڈیا پر ایسی کئی ویڈیوز پائی جاتی ہیں جن میں شادی کے دوران دولہا گھوڑے سے نیچے گر جاتا ہے یا پھر گھوڑا بدک جاتا ہے، لیکن آج آپ کو ایک ایسی ویڈیو دکھانے جا رہے ہیں جس میں ایک شادی کی تقریب اس میدان کی طرح لگ رہی تھی جہاں سب اپنی جان بچا کر بھاگ رہے تھے۔ ذرائع کے مطابق ہندوستانی ریاست اتر پردیش میں شادی کی تقریب کے دوران ہاتھی بدک گیا، جس کی وجہ سے شادی کی تقریب میں بھگدڑ مچ گئی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ مشتعل ہاتھی تقریب میں موجود بگی سمیت دیگر چیزوں کو تہس نہس کر رہا ہے۔ ہاتھی کو شادی میں پٹاخے جلانا ایک آنکھ نہ بھایا، تقریب میں موجود ہر چیز کو تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ہاتھی اپنے آگے آنے والی ہر چیز کو اٹھا کر پھینک رہا ہے۔ ہاتھی نے گاڑی کو بھی چند فٹ پیچھے ڈھکیل دیا تھا، جبکہ دولہے نے بگی سے چھلانگ لگا کر اپنی جان بچائی۔ واضح رہے تقریب میں پٹاخوں کی آواز کی وجہ سے ہاتھی مشتعل ہو گیا تھا۔
घोड़ा निकाला यार। बगल हो जा अरे छोटू बगल। अरे गाड़ी बैक करा यार। बगल करो भागे को पे भाग गाड़ी निकाल सही है। गाड़ी निकाला हो। छोटो नाजरीन, आप देख रहे थे ARTV पर वर्ल्ड न्यूज़। सैयद शाह को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। आप देख रहे हैं ARTV चैनल। यू आर वॉचिंग ARTV चैनल। शहर हैदराबाद मुकाम मलकपेट में पाको मार्शल आर्ट सेल्फ डिफेंस एकेडमी का आगाज अव्वल में आ चुका है, जहां पर कराटे, मुथाई, किक बॉक्सिंग, फुल कॉन्टैक्ट, थाई बॉक्सिंग और MMA की तरबियत दी जा रही है और लड़कियों के लिए सेपरेट बैचेस का भी इंतजाम है। सैयद इफ्तिखार हुसैन की ज़ेरी निगरानी में इस एकेडमी से जुड़कर काफी स्टूडेंट इंटरनेशनल और वर्ल्ड चैंपियन बन चुके हैं। एडमिशन जारी है। हमारा पता SK प्लाजा, फर्स्ट फ्लोर, बिसाइड टॉप इन टाउन होटल, मलकपेट, रेलवे स्टेशन, हैदराबाद। तस्वीरें खींचना भी कहलाता है फनकारी, क्योंकि तस्वीरें बोलती हैं। तकारीब, शादी ब्याह या फिर रिश्ते के लिए हो आपको तस्वीरें बनवाना, चले आइए AR कैम एंड स्नैप स्टूडियो। मर्दाना वजाहत को करना हो आश्कार या फिर खूबसूरती को करना हो तस्वीरों में दोबाला, खिंचवाएं अपनी तस्वीरें प्रोफेशनल से, जिनके हाथों और कैमरे का हुनर आपको कर देगा हैरान। वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी के लिए सारे शहर में मशहूर, जहां किया जाता है उम्दा कागज का इस्तेमाल। AR कैम एंड स्नैप स्टूडियो तमाम तरह की वीडियो फोटोग्राफी के लिए रब्त पैदा करें इस नंबर पर 9246241118। पता AR कैम एंड स्नैप स्टूडियो, मलकपेट, हैदराबाद।